عرشوں پر مقدم خلق خدا کو کر دیا رب نے دل میں تجھ کو اپنے گھر دیا اوڑھنی رحمت کی اوڑھے مسکرا کے در پہ تیرے ماہ رمضان آ گیا الحمدللہ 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 چہروں پہ رنگت ہے نکھری ہوئی ہر سو محبت ہے بکھری ہوئی شکر تیرا ہے کبریا ہر دعا پہ عطا تو نے کیا ہم نے کبھی یہ سوچا نہ تھا الحمدللہ الحمدللہ This message is brought to you by Olivia. Shukriya.